بسم الله الرحمن الرحيم والحب والعصف والريحان فبأي آلاء خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان واقع جود و کرم تیرا شائب عطا تیرا جتنا دیا سرکار نے اتنی میری اوقات نہیں یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں ایسی بات نہیں ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا تیرے کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا میرا گدا میرا نوکر میرا غلام سانس بعد میں پہلے نبی کا نام آئے خدا یا عشق محمد جو کچھ بھی ہوتا ہے رب کریم کی عنایت سے ہوتا ہے کچھ مانگ چمگادڑا ہوئے انے کسے بشر تک کسے برا دے سمجھ اپنی ہے عقیدت اپنی ہے لیکن کیا کچھ وانگ چمگادڑا ہوئے انے کسے بشر تک کسے پرا ڈٹھا فریدی پاک محمد دی شکل وچوں اکھاں والیاں صاف پتا دیتا تو میں زیادہ باتیں نہیں کروں گا اللہ کے فضل و کرم سے ابھی آواز بھی ٹھیک ہوتی جا رہی ہے انشاءاللہ ہم نے نوکری کرنی ہے تنخواہ اس نے دی ہوئی ہے جو نعمتیں اس نے دی ہیں وہ ایڈوانس سمے تنخواہ مل چکی ہے اس کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں گے ٹر گئے دلدار دل
ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਮਵਾਰਾ ਉਜੜੀ ਬਸਤੇ ਨਜ਼ਰੇ ਆਵੇ ਜਦ ਕੰਡ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਯਾਰਾ ਬਾਈ ਬਾਈਆਂ ਦੇ ਦਰਦ ਵਡਾਉਂਦੇ ਤੇ ਬਾਈ ਬਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਬਾਪ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਤਾਜ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਵਿਲ ਤੁਮੇ رحمان ہوا مٹھی
سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. This was 1,000 years before the coming of the Messenger of Allah sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. So alhamdulillah, when we gather here, we celebrate the Milad, the Mawlid, and the Messenger of Allah sallallahu ta'ala alayhi wa alayhi wa sallam. We don't do anything new. The coming of the Messenger of Allah, our ulama recite these verses of the majestic Quran. قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ. They all talk about the coming of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ. تمہارا مشقت میں پڑھنا ان پر گزرتا گزرتا ہے. This is the merciful Prophet we have. When we are in difficulty, عزیزٌ علیہ ما عنیتم. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam in Medina, they become saddened and they become upset. This is the merciful Prophet sallallahu alayhi wa sallam we have. So, my dear brothers in Islam, our life should be for the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. We should be prepared, not only in Rabiul Awwal, not only on the 12th of Rabiul Awwal, or when we come to Milad and Mehfil. My Shaykh Amir al-Sunnah, the pioneer of Dawat Islami, Hazrat Allama Mawlana Muhammad Ilyas al-Tarqati, says that we Sunnis, we Ahl al-Sunnah, we celebrate the Milad throughout the year. Throughout the year. Not only Milad. This is the way we Sunnis should be. Aur aap dekh rahe hain duniya ke halaat. Look at the current situation of the world. Recent Pakistan ke halaat. Aap dekh le. کس طرح انہوں نے وہ قانون میں تبدیلی کرنے کی کوشش کی. یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے اور یہ بار بار ہمیں ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کا ایمان ہے کہ سو گئے. اور میں ریسنٹلی آرٹیکل پڑھ رہا تھا 40-50 سال پہلے 1967 کے بعد جو پہلی اسرائیل کی وزیر اعظم بنی تھی, انہوں نے جب قبضہ کیا اس فلسطین پر اور جروسلم پر اور مسجد اقصی پر, وہ کہہ رہی ہے کہ میں رات کو سو ہی نہیں. حاجی صاحب, میں رات کو سوئی نہیں کہ صبح ان عربوں کی ان مسلمانوں نے مسجد اقصی کو گھیرے میں لیے ہوگا اور ہماری تباہی ہو جائے گی. میں رات کو سوئی نہیں, صبح جب ہوئی اور میں پہنچی تو کوئی بندہ نہ تھا, اور میں نے سوچ لیا اور مان لیا دل میں کہ یہ امت سو رہی ہے تو ہمیں جاگنا ہے. وی نیڈ ٹو ویک اپ. Not only we attend Milad Mehfil, alhamdulillah azza wa jal, lekin pyare islami bhaiyo, hame hama waqt ready rehna chahiye ke jab aqa sallallahu alaihi wasallam ki namoos ki baat aaye aur aqa sallallahu alaihi wasallam par attack kiya jaye to kya hum taiyar hain. Verbally to hai lekin amli taur par pyare islami bhaiyo, humne apne aap par nazar sadi kar liye ke kaam kahan hai. Labbaik یہ صرف ہم ماشاء اللہ نعرے لگا دیتے ہیں. الحمدللہ یہ بھی ہمارے اندر جذبہ ہے. اور جو عاشق تھے ماشاء اللہ, میں دیکھ رہا ہوں بہت سے احباب ہمارے قبلہ رائے صاحب فیس بک پر بھی ماشاء اللہ بڑے ایکٹیو ہیں, اور جہاں حق کی بات ہوتی ہے ماشاء اللہ ان کا تعلق بھی انجمن صدائے حق کے ساتھ ہے, تو حق کی آواز بلند کرتے ہیں, چاہے یہاں ہو یا خود یہاں ہو یا پاکستان میں ہوں, ان کی آواز پہنچتی رہتی ہے. تو یہ سوشل میڈیا کے ذریعے اب حالات آپ کے سامنے آ رہے ہیں. یہ ہمارے گھروں میں جو میڈیا ہے اس میں کچھ نہیں دکھایا جا رہا ہے, لیکن ہم نے جاگنا ہے. جاگیں گے فجر کے لیے, جاگیں گے. یہ بڑا مسئلہ اب ہو گیا ہے. حضرت علماء کرام کی موجودگی میں بات کروں گا. بات ذرا تلخ ہے. والد صاحب کہتے ہیں تم سخت باتیں کر دیتے ہو, لیکن پیارے اسلامی بھائیو, جہاں ہم نے اپنے گھروں کو سجا دیا, لائٹیں لگائی, یہ تو ماشاء اللہ خصائص کبریٰ کی روایت ہے کہ جب پیر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہونے لگی تو حضرت عامرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے تین جھنڈے دیکھے, ایک مشرق میں, ایک مغرب میں, اور تیسرا کعبے کی چھت پر. جو ہم جو جھنڈے لہراتے ہیں تو حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بھی دیکھے تھے نا. حضرت جبریل, کتنی فرشتوں کی فوجیں آئی تھی, اور آپ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اتنا نور نکلا پیدائش کے وقت کہ میں نے شام کے محلات دیکھ لیے. اللہ عزوجل نے بھی لائٹنگ کا انتظام کیا.
ठंडे आए लाइटिंग आई हम घरों को सजाते हैं लेकिन काश जितने हमने घरों को सजाया लाइटें लगाई जितने हमारे घर सजे मेरा तो आश्रम के साथ ताल्लुक है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इतने सभी भाइयों ने घरों को सजाया और माशाल्लाह मदीना मदीना हो गया लेकिन काश ये सारे लाइटें लगाने वाले नमाज में आ जाए नमाज में अगर हम आ जाए तो फिर वाकई हमारी लब्बैक या रसूलल्लाह में जान होगी दिल ला में बिछाना है मेरे आका ने आना है ये दिल ला में बिछाना है मेरे आका ने आना है हर एक को सजाना है मेरे आका ने आना है हर एक कूचा सजाना है मेरे आका ने आना है कब्र का खौफ अब कैसा सुना है कमली वाले ने कब्र کوشش کی تھی کہ ہر آدمی کو ٹائم دوں ہمارے لیے بہت ہی مشکل بن جاتی ہے آپ برا نہ منانا پلیز اگر ٹائم ہوا تو آپ کو ٹائم دیا جائے گا ورنہ آپ اس بزم میں آئے ہیں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں تو ہمیں اس بات سے معاف کرنا تو اس کے بعد ہماری انجمن صدائے آپ کے جنرل سیکرٹری جناب صوفی محمد شوکت صاحب نعت پیش کریں گے مختصر اس کے بعد جناب حضرت علامہ عقیل محمد فاروق عمر صاحب کا خطاب ہوگا وہ بھی غالباً سمجھ جائیں گے تو اس کے بعد ہمارے مہمان خصوصی حضرت علامہ محمد نواز بشیر جلالی صاحب جو خطیب اعظم ڈڑیال کے ہیں بہت ہی مصروف ہیں اور یعنی ان کو اتنا ٹائم بیٹھنے کا بھی یہاں بیٹھے ہیں تو میں نے ان کو اجازت کی پلیز تھوڑی دیر 10-15 منٹ پہلے آ جانا تو ان کی جناب ذرا نوازی ہے ہم اس کے بہت ہی مشکور ہیں پوری انجمن صدائے آپ والے ہم ان کو خوش آمدید عالم صاحب ہمارا پا کہتے ہیں جناب ہمارے ناخوان جو ہماری محفل میں ہر دفعہ آتے ہیں جناب سید طاہر عباس ترمذی صاحب جو پاکستان کے تشریف لائے ہیں ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں پانی کی بوند لے کے وہ چیخا خلیل دے وال ٹر پہ اس نے ارادہ کیسی اس نے عظمت کسے آکھیا چیخا تے بجنی نہیں کانو لے کترا تو جل ٹر پہ ہی چڑی آکھیا چیخا نہ بجے پویں میں شوق نقطہ کرن حل ٹر پہ ہی میں شکر ادار سردار کرساں نبی نال جے پیار دی گل کر ہمارا آنا جانا سب کچھ اگر نبی کے پیار میں گل ٹر پہ ہماری نجات ہو جائے گی اوئے اتر غلابوں تے دھوئے نت زبانا نام اونا دے لائق نائی کی کلمے ادا کاما اور آپ فرماتے ہیں
سواد او کک سواد او نا مشری اندر نعمتیں تو عالم کی
دے کر مجھے پوچھتے ہیں بتا اور کیا چاہیے پوچھتے ہیں بتا اور کیا چاہیے پوچھتے ہیں بتا اور کیا چاہیے پوچھتے ہیں بتا کیا اور بھر کے جھولی میری سرکار نے بھر کے جھولی میری سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے مسکرا کر کہا اور کیا اب اگر میں بہتر جاننا اج نو رب نبی بنا میں تو میں کوئی دنیا تے بھیج کے نبی نہیں بناتا انہیں کہتا کہ انہیں کوالیفکیشن پوری ہو گئی ہے میں نبی بناوا نہیں فرمایا میں نبی بنا کے دنیا میں بھیجتا بعد میں نبوت کا تاج میں پہلے عطا کرتا میرے تو کریم آقا خدا دی خدائی دا مختار رسول ذرا غور کرو وقت گزرتا جا رہا ہے نبی کریم علیہ السلام والسلام نے جنہ کے نظر پائی نا مصطفیٰ کریم نے انہوں اپنا غلام بنایا حضور نو پڑھیا نہیں ویکھیا مگر مصطفیٰ نے جنہوں ویکھیا کم وہ بنے اے دیکھو نا اس برمنگھم دے اندر بڑے لوگ رہندے نے بڑے لوگ رہندے نے 31 سال تو ہمیں کیوں ہو گئے اے جی ایوب صاحب ہو گئے راجہ پرویش صاحب ہو گئے حضرات کے سارے جڑے سرپرست وی ہر خان ویکھی رہے انہاں نو اے کیوں آخر انہاں دے ذمہ یہ منصب کیوں آیا انہاں دے اعزاز کیوں ملیا ہر پھول کی قسمت میں نازِ عروسا کیسے ہر پھول کی قسمت میں نازِ عروسا کیسے ارے کچھ پھول تو کھلتے ہیں مزاروں کے لیے ہر بندے کی قسمت نہیں کہ اے انہوں اعزاز مل جائے ہر بندے کا اعزاز نہیں ہر بندے کی قسمت بھی نہیں اور اللہ کی عزت کی قسم ہے مصطفیٰ کی عزت کا پہرا دیتا ہی ہوگا جن کے حلالی خون ہوئے جدا خون حلالی ہوئے اور مصطفیٰ کی عزت کا پہرا دیتا ہوئے کہ جن کے ملاوٹ ہوگی وہ کبھی بھی نبی کی عزت کا پہرا نہیں دیتا نبی کی عزت کا پہرا دار بڑھتا ہی ہوگا جن مصطفیٰ کی عزت کی قسم ہے جن خون میں بھی حلالی دیتا چڑھتے رہن گے اتھے تے اتھے بھی ہو جنہاں ساڈے حضور نال غیر پایا ابراہیم کرتا رہا نبی جس نو اس نو رب بھی کدی نہیں پھیر پایا خدا جی بتا جی میرے دل وچو کوئی رائے مسافر ایک آ لگ گیا نہ جی جان پہچان تک کی دسا ایسی دس کے نال ادا لگ گیا اور بھی دس جی خمازہ تھی بات نہ پوچھ پیر دم کے مثل سما لگ گیا پتا چلیا نصیب کیا چھوڑی ہو بھلا حضور بابے آواز آنی چاہیے ہو بھلا حضور کے کا ہو بھلا حضور کے کا ہو بھلا حضور غفور کا اللہ کرے
میں دعا کرتا ہوں کہ ہو دیدار سب کو جو دینار چکر ہاتھ بلند کر کے گئے ہو دیدار سب کو سب کو سب کو کچھ نہیں میاں محمد بخش صاحب کہہ گئے جیڑیاں آپ آوارہ ہوئیاں جیڑیاں آپ آوارہ ہوئیاں رل مئیاں وچ جاڑاں کچھ سپاں سیاں دے منہ آئیاں تے کچھ لکما پگیاڑاں میں اختتام اس پہ کر رہا ہوں سبق پھر پڑھ سبق پھر پڑھ نعرے بازی نے سبق پھر پڑھ صداقت کا شجاعت کا عدالت کا لیا جائے گتر سے کام دنیا کی امامت پر اس سے پہلے کہ میں ختم کروں مجھے انتہائی خوشی ہے کہ اس سٹیج سے نوجوان حافظ قرآن عقیل قادری صاحب جو کل کے ہمارے مبلغ ہیں ہم سب بوڑھے ہو گئے ہیں میاں صاحب کا ایک شعر ہے اور خوبصورت شعر ہے دن دن وعدہ چلنے تائیں دن دن وعدہ بس باتی پہ جس تیرے مران صاحب دن دن وعدہ چننے تائیں تے چودی نوں کر پورا پھر اٹھائی راتی توڑی کر چھٹ دا بے نورا ہم اس سٹیج پہ ہیں کہ پیچھا بہت پیچھے رہ گیا آگا قریب ہے اور یہ نوجوان ہیں جنہوں نے کل اس سٹیج کو سنبھالنا ہے انہی کی ضرورت ہے کہ ان کی اپریسیشن کی جائے انہوں نے جس خوبصورتی سے انگریزی میں اور اردو میں ڈلیور کیا ہے پیغام مجھے انتہائی خوشی ہے اور غالباً 6-7 ہفتے پہلے یہ عمرہ بھی کر کے آئے ہیں میں چاہتا تھا کہ نفس نفیس جا کے ان کے گھر میں لیکن نہیں یہ مل سکے میں آپ کو مبارک دیتا ہوں یہ آپ نے در جوانی توبہ کر دوں شیخ ساتھی صاحب کا شعر آپ کی نظر کر رہا ہوں در جوانی توبہ کر دوں شیوائے پیغمبری وقت پیری گرگ ظالم میں شواد پر حید کار حضرات اکرامی یہ انجمن اب میں انجمن کے شرکا اور کئی انجمن کا اگر نام لوں تو بہت وقت درکار ہے میں صرف اتنا کہوں گا اکیلا ہی چلا تھا جان بے بن سے 31 سال پہلے یہ 2-3 لوگ اکٹھے ہوئے اکیلا ہی چلا تھا جان بے منزل لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا جس طرف بھی چل دیے ہم آبلا پایان شوق خار سے گل اور گل سے گلستان بنتا گیا میں قبلہ الحاج صوفی محمد نجور صاحب سے گزارش کروں گا کہ چند کلمات ارشاد فرمائیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں وہ لوگ خدا شاید قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں حضرات محترم میں علماء کرام ناخوانان حضرات آپ حضرات
جس طرح ہمارے الحاج بوٹا کے ادائی صاحب کہتے ہیں کہ آپ اگر نہ ہو تو ہم کس کو سنائیں. تو آپ آئے ہیں, آپ کا بہت شکریہ, بہت مہربانی. افراد